सूरज बेटे, इस बार हमारी फसल काफी अच्छी बोई है। देखो कितने ज्यादा चावल इस बार की फसल से आए हैं, बहुत अच्छी बात। जी पिताजी, देखिए हमारी फसल कितनी अच्छी काश्त हुई है इस बार। खेती बहुत अच्छे से हो गई है, जिसकी वजह से देखिए हम बाहर भी अच्छे खासे दामों चावल बेच सकते हैं। और घर के लिए भी हमारे लिए 6 महीनों के लिए ये चावल बहुत ज्यादा है, बहुत अच्छे हैं। अरे वाह, इतनी ज्यादा चावल इस बार आए हैं। अब तो मैं दिल खोल कर बिरयानी खाऊंगी। बड़ी भाभी, चलिए जल्दी से अच्छी सी बिरयानी बना दीजिए। एक ही घर में 4 बहुएं और 4 बेटे रहते थे। बड़ी बहू सारे काम संभालती थी, जबकि छोटी बहुएं सिर्फ तैयार होना, सजना संवरना ये सब जानती थी। अरे देखो, मेरा मेकअप अच्छे से तो हो गया है ना? कोई कमी तो नहीं मेरे मेकअप में? अरे छोड़ो, तुम्हें तो बस हर वक्त मेकअप की पड़ी रहती है। वाह, मैं तो इस बार बहुत खुश हूँ। इस बार हमारे भैया की फसल इतनी ज़्यादा अच्छी हुई है कि 6 महीने हम तो आराम से बिरयानी खाएंगे। मैं तो तीनों टाइम बिरयानी ही खाऊंगी। अरे हाँ, तीनों टाइम हम बिरयानी खाएंगे और बनाएगा कौन? बड़ी भाभी। हम तीनों तो बस आराम करेंगी, अपना मेकअप करेंगी, सजे सवरेंगी, सारा काम बड़ी भाभी करेगी हमेशा की तरह। छोटी तीनों बहुएं शहर से थी, मॉडर्न थी, पढ़ी लिखी थी और बहुत ज़्यादा होशियार भी थी, इसलिए वो किसी काम को हाथ ना लगाती। बड़ी बहू से सारे काम करवाती। वो गांव की थी, सादा मिजाज की थी, इसलिए वो गांव शहर की लड़कियों को ना समझती, उनकी चालाकियों को ना समझती और सारे काम खुद ही करती थी। पूरे परिवार का हर काम बड़ी बहू ने संभाल रखा था। खाना पकाना छोटी बहुओं को कोई अपनी जिम्मेदारी का एहसास ना होता। वो बस खाना खाती या अपना मेकअप करती, तैयार होती या सोई रहती। उन्हें बड़ी बहू से कोई लेना देना नहीं था। लेकिन सास बहुत अच्छी थी। वो बड़ी बहू के साथ काम भी करवाती और उसका एहसास भी करती। अरे संध्या बहू, तुम अकेली काम कर रही हो? अरे कोई बात नहीं मम्मी जी, आप मेरा एहसास कर लेती हैं और बस मेरे लिए यही काफ़ी है। और वो तीनों, उनकी बात है तो वो भी छोटी हैं, कोई बात नहीं, समझ जाएंगी। आप चाय बना रही हैं ना? बस मैं बर्तन धोती हूँ, फिर हम दोनों चाय पियेंगे। संध्या की सास अच्छी थी, वो हमेशा संध्या का एहसास करती, उसके साथ घर के कामों में भी हाथ बटाती। अब चाय बनाकर दोनों सास बहू बैठी बातें भी कर रही थी और साथ में चाय भी पीती हैं। यूं ही वक्त गुजर रहा था। कुछ दिनों बाद करवा चौथ का दिन आने वाला था, इसलिए सास बहू मिलकर करवा चौथ की तैयारियों की बातें करती हैं। फिर जिस दिन करवा चौथ होता है उससे 2 दिन पहले ही सास अपनी सभी बहुओं को लेकर जाती है। छोटी बहुएं अपने लिए ढेर सारी शॉपिंग एक अच्छे मॉल से करती हैं, बहुत सा सामान लेकर आती हैं। फिर करवा चौथ का दिन आता है। सास सब बहुओं के लिए सरगी बनाकर उनको देती है। सब सरगी खाकर अपने कमरे में जाती हैं। छोटी बहुएं तो अपने कमरे में आराम से बैठी रहती हैं। अरे इतना लंबा दिन है, कैसे गुजारूंगी मैं तो शाम तक? मैं तो बिरयानी के बिना थोड़ी देर भी नहीं रह सकती। ओ, मैं कैसे रहूंगी? चलो एक काम करती हूँ, हम तीनों सो जाते हैं। काम तो बड़ी भाभी ही संभालेंगी। हम तीनों चलो सो जाते हैं, मेरे से तो रहा ही नहीं जा रहा, पता नहीं मैं शाम तक कैसे रहूंगी। छोटी तीनों बहुएं व्रत रखकर कोई काम नहीं करती, बस आराम करती हैं, बातें करती हैं या सोई रहती हैं। लेकिन दूसरी तरफ बड़ी बहू व्रत रखकर भी वो घर का सारा काम खुद ही संभाल रही थी, सफाई कर रही थी। तो हमेशा की तरह सास ही उसका एहसास करती है। अरे संध्या बहू, वो तीनों निकम्मी तो सोई हुई हैं। चल, हम दोनों सास बहू ने काम ख़त्म कर लिया है, अब ऐसा करते हैं, घर की सजावट कर देती हैं। चला, हम घर को अच्छे से सजा देती हैं। फिर हम सास बहू मिलकर अच्छे अच्छे खाने बना लेंगी। ठीक है संध्या बहू, आप पहले घर को सजाएं। फिर दोनों सास बहू मिलकर घर को अच्छे से सजा देती हैं। वो सारी तैयारियां खुद ही अकेले करती हैं और छोटी तीनों बहुएं अब बस आराम करती।
ادھر جب شام کا وقت آتا ہے تو سبھی بہویں تیار ہو کر آتی ہیں۔ چھوٹی تینوں بہویں نے تو اچھی اچھی ساڑیاں خریدی اپنے مطابق، تو وہ تیار ہو کر آئی، لیکن بڑی بہو نے اپنے مطابق ایک سادہ سی ساڑی لی جس پر تینوں بہویں اس کا مذاق بنانے لگی۔ ارے سندھیا بھابھی جی، یہ کیا پرانے زمانے کی ساڑی آپ نے خریدی؟ ممی جی نے آپ کو منع تو نہیں کیا تھا؟ خیر آپ کا کوئی قصور بھی نہیں، آپ تو گاؤں کی ہے، آپ کو کیا پتہ ان سب فیشنز کا؟ آپ تو خیر غریب گھر سے بھی آئی ہیں، آپ کو امیروں والی زندگی گزارنا ہی کہاں آتی ہے، آپ پر یہی سب سوٹ کرتا ہے پرانا۔ بس کرو مالنی، شرم کرو، تم یہ کس طرح سے بھابھی سے بات کر رہی ہو؟ مانا کہ بھابھی نے زیادہ مہنگی ساڑی نہیں خریدی، لیکن تمہیں پتہ ہے بھابھی سادہ مزاج کی ہیں، اور اس سارے گھر کو تو ہماری بڑی بھابھی نے اور بھیا نے ہی سنبھالا ہے۔ ہر وقت تم جو بریانیاں کھاتی ہو یہ بھیا ہی کی فصل سے آتی ہیں۔ کبھی تم نے سوچا ہے کہ یہ ہمارے گھر بیٹھے چاول کہاں سے آتے ہیں اور گھر کا سارا کام کون کرتا ہے؟ سارا کام بھابھی نے سنبھالا ہے، اور آدھے سے زیادہ راشن کا خرچہ تو میرے بڑے بھیا اٹھاتے ہیں۔ بڑے بھیا نے اس گھر کے لیے بہت سی قربانیاں دی ہیں۔ جس وقت میں ہم غریب تھے تو بابو جی نے بھیا کو پڑھایا نہیں، ان سے کاشتکاری کروائی، اور آج بھیا نے سارا گھر سنبھالا ہے۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں جیٹھ جی، مجھے معاف کر دیجئے، میں نے اس بات کو ہم تینوں نے نہیں سمجھا کہ سارا کام بھابھی سنبھالتی ہیں، اور بڑے بھیا نے پڑھائی لکھائی نہیں کی کیونکہ اس وقت بابو جی اور ساسو ماں غریب تھے تو اپنے بڑے بیٹے کو نہیں پڑھا سکے، اس لیے انہوں نے کاشتکاری کی، اور آج ہم گھر بیٹھے اتنا اچھا چاول کھاتے ہیں، سال بھر ہمیں ضرورت ہی نہیں پڑتی باہر سے منگوانے کی۔ بھابھی آپ نے تو سارا گھر سنبھالا، کہ مجھے معاف کر دیجئے، ہم نے ہمیشہ آپ کے ساتھ برا کیا۔ اس طرح تینوں بہوؤں کو اپنی اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے بڑے بھیا بھابھی کے ساتھ جو رویہ رکھا وہ غلط تھا۔ وہ سادہ مزاج کے ہیں، اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ ان کو باتیں سنائی جائیں، وہ دل کے بہت اچھے، اب وہ اچھے سے سمجھ گئی تھی۔ پھر سارا پریوار چھت پر آتا ہے اور اپنے کروا چوتھ کی رسم کو پورا کرتا ہے۔ چاند کو دیکھنے کے بعد جب ورت کھل جاتا ہے تو ساس اپنی بہوؤں کے ساتھ نیچے آتی ہے، جہاں بڑی بہو نے اور ساس نے اچھے اچھے پکوان بنائے تھے، تو سب مل کر اب ہنسی خوشی بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں۔ اس دن کے بعد بہویں اچھی ہو گئی تھی، سب نے اپنی اپنی ذمہ داری سنبھالی، کسی نے گھر کے کام سنبھالے، بڑی بہو کو بھی اس طرح تھوڑے بہت کام کرنے پڑتے، ان کو وقت ملتا اپنے لیے۔ کچھ بہوؤں نے کھانا پکانے کی ذمہ داری، برتن دھونے کی ذمہ داری سنبھالی، اور چھوٹی بہو کو بریانی کھانے کا بہت شوق تھا تو اس نے بریانی بنانا سیکھی، لیکن وہ پھر کہتی ہے کہ اسے ابھی ٹھیک سے نہیں آئی تو بڑی بھابھی کی مدد لی جائے، تو وہ اس لیے بڑی بھابھی کو بلا کر ان سے پوچھتی ہے، سندھیا بھابھی میں نے چائے بنانے کے لیے رکھی، ابھی ہم چائے پیئیں گے، پھر میں کھانا بناؤں گی، میں نے ساری سبزیاں کاٹ دی، میری تھوڑی سی مدد کر دیجیے، آپ بہت اچھی بریانی بناتی ہیں، بتائیے کیسے بنانی ہے۔ سب کو سندھیا بہو کے ہاتھ کی بریانی بہت اچھی لگتی ہے، خاص طور پر سب سے چھوٹی بہو کو، اس لیے وہ اپنی بڑی بھابھی سے بریانی بنانا سیکھتی ہے، اور ایک طرف چائے رکھتی ہے کہ ہم سب بہویں بیٹھ کر پہلے چائے پئیں گی پھر کھانا بنائیں گی۔ پھر بیٹھ کر جب وہ چائے پیتی ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی خوشی باتیں کرتی ہیں۔ اب سب بہویں گھر میں ہنسی خوشی رہنے لگی تھی، مل کر کھانا پکاتی، سارے کام سنبھالتی۔ پھر چھوٹی بہو نے جو بریانی تیار کی تو اپنی ساس اور سسر کو دکھانے کے لیے لائی کہ کیسی بنی ہے۔ ماں بابو جی دیکھیے، ہم نے سارے گھر کے کام سنبھال لیے ہیں، اور گھر کا کام کرنے میں تو اچھا لگتا ہے، کام بھی جلدی ہو جاتا ہے، اب بڑی بھابھی کو بھی کچھ آرام مل گیا ہے۔ ہاں میری بہو، بس ایسے ہی مل جل کر رہنا اور ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑی رہنا اور سب کا عزت دینا، ٹھیک ہے؟ ایک پریوار میں رہ کر سب کا مان رکھنا پڑتا ہے۔ اس طرح کروا چوتھ کے بعد سب بہویں آپس میں مل کر رہنے لگی۔